السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ناظرین، میں آپ کا خادم ٹیپو سلطان آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج ہم فائبر گلاس کی شیٹ فریم کے اوپر کیسے فٹ ہوتی ہے اس کا طریقہ آپ کو بتائیں گے. پچھلی میں نے اپنی ویڈیو میں آپ کو فائبر گلاس شیٹ بنانے کا طریقہ بتایا تھا، اور آج ہم فریم کے اوپر فٹنگ کر کے پھر جہاں پہ وہ فٹ ہونا اس کا طریقہ آپ کو دکھائیں گے. ناظرین، یہ ہمارا شیڈ کا جو سٹکچر ہے وہ تیار ہو گیا ہے. اس کے اوپر یہ شیٹوں کی فٹنگ ہو رہی ہے. اس کی فٹنگ ہوگی مکمل. یہ جو شیٹ ہے اس کے اوپر یہ ریبر پیچ ہوتے ہیں، یہ فٹ ہوتے ہیں ڈرل کے ساتھ. یہ فائبر گلاس کی شیٹ، تو یہ ہمارے ماسٹر صاحب اس کی فٹنگ کر رہے ہیں. یہ فرنٹ سائڈ پہ اس کے جھالر آئے گی، ایک دوسری سائڈ پہ جھالر آئے گی. ناظرین، یہ فرنٹ پہ جو جھالر لگتی ہے اس کو بارڈر بنا رہے ہیں. یہ ایک فرما ہے جو اس کے اوپر نشان لگا کر کٹنگ ہو جائے گا، بعد میں یہ جھالر تیار ہو جائے گا. اوکے، ماسٹر صاحب اس کے اوپر چڑھ کے اس کی جو فلنگ ہے نا ساری، وہ ساری دیوار کے ساتھ فلنگ کریں اس کی، ٹھیک ہے. اور ادھر کے جو رول بورڈ سارے فٹ ہوئے ہیں وہ بھی لگا دیں. لے لیجیے، ہمارا شیڈ فٹ ہو گیا. بچے مسالہ بنا کے نا اس کے پیچھے لگاؤ تھوڑا، ٹھیک ہے. اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکون کا بٹن دبانا نہ بھولیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.